الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين تمام ناظرين وسامعين کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام تفہیم حدیث میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جو کہ ہماری اکیڈمی الامینیہ آن لائن اکیڈمی کے تحت کروایا جا رہا ہے اور جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارے اس پروگرام میں بخاری شریف کی کتاب الرقاق کے بارے میں کلام ہوگا کتاب الرقاق میں جو لفظ رقاق کا استعمال ہوا رقاق رقہ کی جمع ہے اور رقہ یا رقت کہتے ہیں دل کی نرمی کو جب انسان کا دل دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر گناہوں میں ڈوب کر سختی کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے تو جو فرامین رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دل کو نرم کرتے ہیں ان فرامین کا ذکر اس کتاب الرقاق میں کیا جاتا ہے اور اس کی پہلی حدیث مبارکہ ہے حدثنا المکی بن ابراہیم یعنی حضرت مکی بن ابراہیم نے حدیث بیان کی اخبرنا عبداللہ بن سعید ہمیں خبر دی عبداللہ ابن سعید نے ہوا ابن ابی ہند وہ ابن ابی ہند ہے عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں یہ راویوں کی چین بیان کی جاتی ہے جسے سند کہا جاتا ہے قال وہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس کہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن میں اکثر لوگ مغبون ہیں الصحت والفراغ صحت اور فراغت اس حدیث کریمہ میں مغبون کا لفظ ذکر کیا گیا لفظ مغبون دو طرح کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے ایک تو اس کا مطلب ہے وہ شخص جسے دھوکہ دیا گیا ہو اور اس کا ایک معنی ہے کہ جسے نقصان ہوا ہو تو دونوں معنی اپنے اپنے محل کے لحاظ سے اس حدیث پر پورے اترتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں کہ دھوکے کا اگر ہم معنی مراد لیں تو نفس اور شیطان انسان کو اس کی فراغت اور اس کے صحت کے وقت میں انتہائی دھوکے میں رکھتے ہیں جب انسان کسی نیکی کی طرف مائل ہونے لگتا ہے جب وہ کوئی نیک کام کرنا چاہتا ہے تو نفس و شیطان اسے یہ بات کہہ کر ٹال دیتے ہیں کہ ابھی نہیں بعد میں کر لینا ابھی تو تمہاری بڑی زندگی پڑی ہوئی ہے ابھی تو تمہارے پاس بہت وقت موجود ہے اس طرح کی باتیں کہہ کر نفس و شیطان انسان کو اس وقت میں نیکی کرنے سے روک دیتے ہیں تو گویا کہ انسان ان دو نعمتوں کے بارے میں خاص طور پر نفس اور شیطان کے دھوکے میں ہیں اس لیے ہمیں چاہیے کہ جس وقت ہمیں موقع ملے جس وقت ہمارے دل میں نیکی کا خیال آئے اسی وقت ہمیں وہ کام کر گزرنا چاہیے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ اگر نفس اور شیطان ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ابھی نہیں بعد میں کر لینا تو وہ بات تو کبھی آتی ہی نہیں ہے ہمیں اس بات کا انتظار نہیں کرنا جس وقت ہمارے دل میں اس نیکی کا خیال آیا ہے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص طور پر ہمیں سگنل دیا گیا ہے اور اب ہمیں وہ کام کر گزرنا ہے اور اگر اس کا معنی نقصان لیا جائے تو یہ معنی بھی بالکل درست ہے کہ صحت اور فراغت کے وقت کو انسان ضائع کر دیتا ہے اور جب ضائع کر دیتا ہے اپنی آخرت کی تیاری نہیں کرتا تو گویا کہ وہ اپنی اصل زندگی کے حوالے سے نقصان کا سودا کر لیتا ہے کیونکہ صحت اور فراغت یہ دو ہمارے اصل کیپٹل ہیں ہماری بنیاد ہیں ایک شخص ہے کہ جس کے پاس اپنا کوئی مال ہے اس نے اپنے اس مال کو کسی اچھی جگہ انویسٹ کیا اسے فائدہ حاصل ہوگا لیکن اگر وہ اسے انویسٹ نہیں کرتا نہ ہی اور مال کماتا ہے بلکہ اسے فضول خرچی میں ضائع کر دیتا ہے تو نہ ہی اس کے پاس اس کا اصل مال بچے گا اور نہ ہی اسے کبھی فائدہ ہوگا تو گویا کہ صحت اور فراغت ہمارا اصل مال ہے اگر ہم نے اسے نیک کاموں میں انویسٹ کیا تو ہماری آگے کی زندگی بہتر ہو جائے گی لیکن اگر ہم نے اسے فضول کاموں میں ضائع کر دیا اللہ کی نافرمانی والے امور میں ضائع کر دیا تو گویا کہ ہماری یہ اصل نعمت بھی ختم ہو گئی اور آئندہ کے لیے ہم نے کوئی تیاری بھی نہیں کی تو یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن میں اکثر لوگ دھوکے میں ہیں صحت اور فراغت لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان دو نعمتوں کی قدر کریں کیونکہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہم پر بڑا احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں ان دو نعمتوں کا ذکر فرما کر ہمیں اس کی قدر کی طرف توجہ دلائی کیونکہ جب تک حضور نہ بتائیں ہمیں نہیں معلوم ہو سکتا کہ کون سی چیز نعمت ہے اور کون سی چیز نعمت نہیں ہے
अल्लाह ताला ने हम पर बेशुमार नेमतें नाजिल फरमाई हैं, जिनमें से दो अहम नेमतें हैं सेहत और फरागत। लिहाजा हमें चाहिए कि हम इनकी कदर करें, इनको सही मकाम पर इस्तेमाल करें, इन्हें अल्लाह की नाफरमानी में ज़ाया होने से बचाएं और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी में इस्तेमाल करके अपनी उखरवी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कुछ कोशिश करें। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि वो हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाएं।